بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم چینل آن لائن معلومات میں خوش آمدید فرینڈز. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ جائے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے. چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. بہت بہت شکریہ. عمران نذیر کو کرکٹ ٹیم میں شامل کر لیا گیا. پہلا میچ کب اور کہاں کھیلیں گے؟ شائقین کے لیے بہت بڑی خبر. جارے مزاج بیٹسمین عمران نذیر پاکستان سپر لیگ کے تیسرے ایڈیشن میں نظر آئیں گے. ذرائع کے مطابق پی ایس ایل میں شامل ہونے والی چھٹی ٹیم ملتان سلطانز نے عمران نذیر کو اپنی ٹیم میں شامل کر لیا ہے. 35 سالہ جارے مزاج بیٹسمین 2014 میں سر پر گیند لگنے اور فٹنس مسائل کی وجہ سے کرکٹ نہیں کھیل رہے تھے. انہوں نے آخری انٹرنیشنل ٹی ٹوینٹی میچ 2012 میں کھیلا تھا. تاہم اب انہیں پی ایس ایل کی صورت میں ایک ایسا پلیٹ فارم میسر آ گیا ہے جہاں عمدہ کارکردگی دکھا کر ایک مرتبہ پھر قومی ٹیم میں شامل ہونے کے لیے راہ ہموار کر سکتے ہیں. واضح رہے کہ عمران نذیر پاکستان کی جانب سے 79 ون ڈے میچز میں 2 سینچریز اور 9 ففٹیز کی مدد سے 24.61 کی اوسط سے 1895 رنز بنا چکے ہیں. 25 ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل میچوں میں انہوں نے 3 ففٹیز کے ساتھ 21.73 کی اوسط سے 500 رنز بنا رکھے ہیں, جبکہ ٹی ٹوینٹی لیگز کے 102 میچز میں 18 نصف سینچریز کی مدد سے 28.22 کی ایوریج سے 2540 رن سکور کر رہے ہیں. 93 رنز ان کی بہترین انفرادی سکور ہے. عمران نذیر کو انٹرنیشنل کرکٹ میں خوش آمدید. پاکستان کے لیے بہت ہی اچھی خبر. ایک جارے مزاج بیٹسمین عمران نذیر کی واپسی ہو گئی ہے کرکٹ میں. انشاءاللہ پی ایس ایل 3 کے تھرڈ ایڈیشن میں, یعنی پی ایس ایل کے تھرڈ ایڈیشن میں عمران نذیر ملتان سلطانز کی جانب سے کھیلتے ہوئے نظر آئیں گے. عوام کے لیے, پاکستانی کرکٹ فین کے لیے بہت بڑی خبر. دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ. اللہ حافظ.